सूरतुल अंबिया आयत नंबर 66। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो किस्सा पढ़ रहे थे जो उन्होंने बुतों को तोड़ दिया और एक बड़े बुत को रहने दिया, और ये उनकी अपनी विजडम या उन्हें अल्लाह की तरफ से हुक्म था कि इस तरह से लोगों को अक्ल पर बुलाओ। और उन्होंने कहा लोगों को कि तुम बड़े वाले बुत से ही पूछ लो कि किसने इन्हें तोड़ा है, अगर ये बात कर सकते हो। बात जो बहुत बड़ी समझने वाली थी वो ये आ रही थी इस किस्से में, आयत नंबर 64 में, कि फरजू इला अनफुसिहिम, बस उनको ये बात नहीं बड़ा उनके दिल में घर कर गई कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये बड़े वाले बुत से पूछ लो कि इन्हें किसने तोड़ा है, इन छोटों को, तो अल्लाह फरमा रहे फरजऊ इला अनफुसिहिम, बस वो लौटे अपने नफ्सों की तरफ और उन्होंने अपने आप से कहा कि बेशक हम बड़े ही हक मारने वाले और जालिम लोग हैं, और वाकई हम ये कितनी बड़ी बेवकूफ़ी कर रहे हैं। लेकिन दूसरी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई गई नेक्स्ट आयत में ही, जो हमने जिससे एंड किया था पिछली ऑडियो को, कि आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला फरमाते हैं लेकिन उन्होंने फिर अपनी सोच को बदल दिया। यानी उन्हें हक की जो दावत दी गई वो हक को इन्होंने मान भी लिया, इनके दिलों ने उस हक को मान भी लिया, लेकिन जिद इतना खतरनाक एलिमेंट है जिसने इब्लीस को बर्बाद कर दिया। जो कि आप देखते हैं कि हमारे यहाँ अतराफ में भी कितनी चीजें हम देखते हैं कि जिद की वजह से बर्बाद होती हैं। तो आयत नंबर 65 जिस पर हमने एंड किया था पिछली ऑडियो में, उसमें बताया जाता है कि वो हक जानने के बाद सुम्मा नकिसु अला रुऊसिहिम, फिर वो पलट आए अपने सर के बल, ऊंधे पलट आए और उन्होंने नहीं माना, और उन्होंने कहा कि अलबत्ता यकीनन ए इब्राहीम तुम जानते हो कि ये बात नहीं करते हैं। तो आप देख लें कि इससे पता चलता है कि हिदायत, एक नबी भी अगर कितनी तरकीब कर ले, कितनी चालें चल ले, कितनी दुआएं मांग ले, कितना कुछ कर ले, लेकिन हिदायत तो अल्लाह और बंदे के दरमियान का मामला है कि जब तक वो खुद एक्सेप्ट नहीं करेगा और जब तक कि वो अमल कर कर नहीं दिखाएगा, अल्लाह ताला फिर उसको आगे चलाते नहीं रहेंगे। इतने जलीलुल कदर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी इस तरकीब ने काम नहीं किया और उन्हें हिदायत नहीं मिली। बस इतनी बात पता चली कि अब वो क़यामत के दिन पकड़े जाएंगे, क्योंकि उन्होंने हक को जान लिया था। और ये बात बार बार याद रखिएगा कि वो अल्लाह को भी मानते हुए ये हरकत करते थे, क्योंकि बहुत आयतों में इसके शवाहिद मिलते हैं और अभी भी आपको आगे आयत में मिलेंगे कि अल्लाह के अलावा ये सारी छोटी छोटी हस्तियां हमने बना ली हैं, और हम अल्लाह को तो अपनी सीट पर रहने देते हैं, लेकिन हम छोटी छोटी हस्तियों से एक्सपेक्टेशंस रखते हैं जो कि अल्लाह को सख्त नापसंद है। तो दो चीजें यहाँ पैरेलल चलेंगी कि वो हक पर आ चुके थे लेकिन उन्होंने इसे एक्सेप्ट नहीं किया, और दूसरी बात हम समझेंगे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने पिछले सहीफों से ही उन्हें दावत दी। और देखें आगे क्या कहते हैं आयत नंबर 66 में, क़ौला, इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं अफ़तअबुदून मिन दूनिल्लाह, क्या बस तुम पुकारते हो, इबादत करते हो, बंदे बने हुए हो अल्लाह के अलावा भी, यानी अल्लाह को तो मानते हो, उसके साथ किसी और की भी ऐसी गुलामी कर रहे हो, मा ला यनफअकुम, जो ना तुम्हें नफा दे सकता है, जरा बराबर भी, वला यदुर्रुकुम, और ना ही वो जरर पहुंचा सकता है तुमको। क्या तुम ऐसों को अल्लाह के अलावा भी कुछ अथॉरिटी समझते हो
उफ़्फ़िल लकुम, तुफ़ है तुम्हारे इस अकीदे पर। यानी इंसान के अकीदे पर तुफ़ होता है, उसके चेहरे पे तुफ़ नहीं होता। हम अगर किसी को लानत मलामत करते हैं तो हम उसकी पर्सनैलिटी से ज्यादा हम उसके अकायद पर जो हम कॉन्फ्लिक्ट का शिकार होते हैं, तो हम इंसान के अकायद को लान तान करते हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी कहा तुफ़ है तुम लोगों के अकीदे पर, वलिमा ताबुदून मिन दूनिल्लाह, और उस चीज के लिए कि जिसको तुम अल्लाह के अलावा, बिसाइड्स अल्लाह, आप सोचिए कि अल्लाह के अलावा, अल्लाह को मानते हुए भी तुम दूसरी अथॉरिटीज बनाते हो। अफला ताक़िलून, क्या बस अकल से काम नहीं लोगे तुम? ये अब हमें कहा जा रहा है, ऐ लोगों तुम भी तो अल्लाह को मानते हो, फिर तुम कैसे दूसरों से एक्सपेक्टेशंस रखते हो कि अल्लाह के अलावा कोई और की भी अथॉरिटी चलेगी? अफला ताक़िलून, क्या इन्होंने तो गलती जो की सो की, अब तुम अकल से काम नहीं लोगे? और हमने आपको बार बार बताया कि अकल वो चीज है कि अगर वो कुरान के मुताबिक चलेगी तो यकीनन कोई शक की गुंजाइश नहीं कि आप अपनी मंजिल तक यानी जन्नतुल फिरदौस तक जरूर पहुंच जाएंगे अगर अकल को कुरान के ताबे कर दें। उसके बाद आप देखें कि उन्होंने तो नहीं माना, जानने के बाद भी, समझने के बाद भी उन्होंने अपनी जिद और अना का मसला बना लिया। उन्होंने सबने मिलकर कहा हर्रिकूहु, जला दो इसको। आप देखें ये मुज़क्कर वाहिद भी आ रहा है, हर्रिकूहु, जला दो इसको यानी इब्राहिम को, वंसुरु आलिहतकुम, और मदद करो अपने माबूद की इस तरह कि ये करने वाले को सजा दो और इस तरह अपने माबूद की मदद करो। नाउ पॉइंट टू बी नोटेड, अल्लाह को मानते हुए भी इलाह बनाते थे, इलाह यानी अथॉरिटी दूसरों को भी देते थे। आप और मैं भी यही दावा भी करते हैं, यही हलफ भी उठाते हैं, हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। तमाम अंबियाओं ने यही कलमा अपनी कौम को सिखाया, ला इलाहा इल्लल्लाह, और इसके मुताबिक जिंदगी को ढालना तब असल मोमिन होने की निशानी है। तो इंशाअल्लाह मौत भी फिर अच्छी ही होगी और मौत के बाद के भी सिलसिले सब अच्छे ही चलेंगे, लेकिन सिर्फ कलमे वाली मौत नहीं, कलमे वाली जिंदगी होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि इसको जला दो और इस तरह अपने माबूदों की मदद करो, इन कुंतुम फाइलीन, अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो ऐसे करो, इसको ऐसी सजा दो। इसीलिए ही कहा जाता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो कि एक रोल मॉडल है, उन्होंने अपने बाप को क्यों छोड़ा? क्योंकि उनकी जान को खतरा था। जबकि कुरान बताता है कि अगर मुशरिक भी वालिदैन हो तो उनकी शिरकिया बातों को नहीं मानना, लेकिन साहिब हुमा फिद दुनिया, लेकिन उनका साथ इस तरह से नहीं छोड़ना कि टोटल बाइकॉट कर देना है। उनका ख्याल रखना है, उनको खिलाना पिलाना है, उनकी शिरकिया बातों को सिर्फ नहीं मानना है, उन्हें छोड़ नहीं देना। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने वालिद को इसलिए छोड़ना पड़ गया कि उनकी जान के खतरे पड़ गए और लोगों ने मिलकर ये फैसला किया उनको जलाने का। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल ना, हमने कह दिया, जब उन्होंने जलाना चाहा तो हमने कह दिया या नार, ए आग, कूनी, हो जा, बर्दा, ठंडी हो जा, वस्सलामन अला इब्राहिम, और सलामती बन जा इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। यानी जब अल्लाह देखते हैं कि एक बंदा अकेला रह जाता है, या एक बंदा या उसकी जमात या उसका कुछ छोटे से गिरोह अब दुश्मन पर काबू नहीं पा सकते, और अगर वो मोमिन पूरी हद तक अपनी कोशिश करता है, तो हमें ये कॉन्सेप्ट रखना चाहिए कि अल्लाह ताला फिर मदद करते हैं गैप से। लेकिन पहले मुझको और आपको मैदान में, फील्ड में उतरना पड़ेगा, चाहे हम कम हो
اکیلے ہوں، ہمیں اللہ کی راہ میں خود کوشش کرنی ہے، اپنی پوری بہترین پریزنٹیشن دینی ہے، اور اس کے بعد جب ہم ٹریپ ہو جائیں گے تو اب یا تو مرنا مقدر ہے یا بچنا مقدر ہے، اب وہ سب پھر اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہمیں کیا ضرورت ہے فیوچر کو سوچنے کی، ہمیں تو پریزنٹ میں کام کرنا ہے۔ آگے انشاءاللہ اللہ کی مدد لازماً آئے گی، جو کہ اس آیت سے ہمیں ایک نصیحت ملتی ہے کہ پوری قوم نے چاہا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ زیادتی کرنے کا، لیکن اللہ نے ان کو تمام دشمنوں کے شر سے بچا لیا۔ وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا، اور ارادہ کیا تمام لوگوں نے، انہوں نے بھی اس ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قیدا، چال چلنے کا، لیکن اللہ نے ان کو کر دیا فجعلناہم، پس کر دیا ہم نے ان کو الاخسرین، بہت بڑا گھاٹا اللہ نے انہیں عطا کر دیا، انہیں بڑے گھاٹے سے اللہ نے سامنا کرا دیا۔ اب آگے ہمیں ملتا ہے وَنَجَّيْنَاهُ، اور نجات دی ہم نے اس ابراہیم کو، وَلُوطًا، اور لوط علیہ السلام کو، إِلَى الْأَرْضِ، نجات دی ہم نے دونوں کو ایک زمین کی طرف۔ کون سی زمین؟ وہ زمین جو بارکنا، برکتوں سے ہم نے اس زمین کو نوازا ہوا تھا، فیہا، اس زمین میں، للعالمین، تمام لوگوں کے لیے اس زمین میں برکتیں تھیں۔ اب جناب آپ غور کیجئے اس سینٹنس پر، اس آیت پر، کہ دونوں نبیوں نے ایک جگہ مل کر کام نہیں کیا ہے۔ اگر آپ قرآن کا مطالعہ کریں تو ایک جگہ ملتا ہے کہ ہجرت کی ابراہیم کے ساتھ لوط نے، یعنی لوط علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام ایک وقت کے نبی تھے، اور ابراہیم علیہ السلام کا ساتھ دینے والوں میں لوط علیہ السلام کو شامل کیا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت انفارمیٹیو آیت ہے۔ لیکن نیکسٹ اس سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جہاں پریچنگ کرتے ہیں، لیکن لوط علیہ السلام کسی اور علاقے میں پریچنگ کرتے ہیں، کیونکہ بالکل کلیئر نظر آتا ہے کہ جب فرشتے ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی، بیٹے کی خوشخبری دیتے ہیں تو کہتے ہیں ہم لوط علیہ السلام کی بستی کی طرف جا رہے ہیں، اور پھر آپ کو تو یاد ہے کہ لوط علیہ السلام کی ایک اسپیسیفک جو بستی تھی جو کہ ہومو سیکس تھے، اور ان کو پھر عذاب نے پکڑ لیا، اور لوط علیہ السلام کی بیوی نے بھی ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، جبکہ وہ خود ہومو سیکس نہیں نظر آتی ہیں، لیکن وہ اس گناہ میں، اس جرم میں ملوث نظر آتی ہیں۔ تو جو بربادی ہوئی لوط علیہ السلام کی قوم پر، آفت آئی، اس میں ان کی وائف بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہمیں قرآن سے ملتی ہے، جس کے جتنے ڈائمینشنز آپ نکال سکیں آپ نکالیں، آپ کے علم میں برکت ہی ہوتی چلی جائے گی، اور آپ کو ایک سینٹرل آئیڈیا یہ ملے گی کہ انسان جب اپنی پوری محنت کر لیتا ہے تو آخرکار اللہ کی مدد ضرور آتی ہے اگر وہ تنہا ہے۔ پھر لوط علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام نے الگ الگ علاقوں میں اللہ کا کام کیا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں بتاتے ہیں کہ وہ برکتوں والی زمین کی طرف چلے گئے۔ دیکھیں، برکتوں والی زمین تو دنیا میں کئی جگہ ہے، جہاں پر سبزہ ہو، جہاں پیداوار اچھی ہو، جہاں مومن ہو، جہاں کامیابی ہو۔ دیکھیں، برکتوں والی زمین ضرور لکھی ہوئی ہے، لیکن لوط علیہ السلام کو کامیابی نہیں ملی تھی۔ تو اس لیے اب برکتیں آپ کس کو کہتے ہیں یہ آپ خود سوچئے گا، کہ اللہ نے انہیں ایک اچھی جگہ کی طرف منتقل کر دیا، لیکن لوط علیہ السلام کو لوگ بہت برے ملے۔ تو anyway، یہاں ہم بات پڑھ رہے تھے کہ نجات دی ہم نے اس ابراہیم علیہ السلام کو بھی اور لوط علیہ السلام کو بھی اس زمین کی طرف، وہ زمین جو برکتیں دی تھی ہم نے اس میں تمام لوگوں کے لیے۔ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ، اب صرف ابراہیم علیہ السلام کی بات اس وقت ہو رہی ہے، اور عطا کیا ہم نے، وَوَهَبْنَا، اور عطا کیا ہم نے، لہو، اس ابراہیم علیہ السلام کو، اسحاق بھی عطا کیا،
اور یعقوب بھی ہم نے اسے مزید دیا، نافلہ، نافل کہتے ہیں نفل جو ہم فرض کے بعد مزید نماز پڑھتے ہیں، اس کو نفل ہی کہا جاتا ہے، یعنی یہ ایکسٹرا۔ اللہ نے انہیں بڑھاپے میں 2 بیٹے دیے، قرآن سے نظر آتا ہے، اور پھر یعقوب انہیں پوتے کی صورت میں ملا، یعنی نافلہ اگر ہم اس کو کنسیڈر کریں تو اللہ نے پھر انہیں بڑھاپے میں دیا۔ انہوں نے جو جوانی میں اسٹرگل کیا یہ وہ کرتے ہی چلے گئے، جہاں انہیں جلایا جا رہا تھا انہوں نے وہاں سے چیک آؤٹ کیا۔ ہم نے پچھلے دنوں آیت پڑھی کہ موت کے فرشتے آئیں گے اور جب روح قبض کریں گے، اور جنہوں نے اللہ کا کام نہیں کیا ان سے کہیں گے کیا کرتے رہے، اپنی زندگی کس میں لگائی؟ وہ کہیں گے ہم بڑے کمزور تھے، تو فرشتے کہیں گے تم ہجرت نہیں کر سکتے تھے؟ تو ہم نے اسپیسیفک اس کو ہجرت حبشہ پر لے گئے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت پر لے گئے جو انہوں نے مکے سے مدینے میں کیا۔ لیکن میں اگر اس کو براڈ اسپیکٹرم پر دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ یہ تو ہر ایک کے لیے آ رہا ہے کہ کہیں اور نکل کر کام کیوں نہیں کر لیا، وہیں کیوں بیٹھے رہ گئے، کیا کرتے رہے، کیا کیا دین کے لیے، کتنا ٹائم لگایا، کتنا لوگوں کے غلط مسکنسیپٹ کو دور کیا، کتنا خود علم رکھتے تھے، کتنے کانفیڈنٹ تھے اپنے معاملے میں، اپنے موقف میں، جو کہ الہامی کتاب ہوتا ہے ہمارا موقف۔ تو یہ آپ کو اور مجھ کو ایک دن جواب دینا پڑے گا کہ کتنی سیدھی بات کر سکتے تھے، کتنی ٹیڑھی میڑھی الجھی ہوئی باتیں کرتے تھے، کتنی سیدھی باتوں کی جنریشن کو ضرورت تھی جو تم بتانے سے ڈرتے تھے۔ منہ تمہارا کھلتا نہیں تھا کہ لوگ مجھ پر فتوے کی برسات کر دیں گے یا میری جان کو یا میری زندگی کو مشکل بنائیں گے، وہی مکس گڑبڑ باتیں کرتے ہوئے ہم نے اس زندگی کو گزار دیا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والوں، قولوا قولا سدیدا، سیدھی بات کیا کرو، بالکل سیدھی بات کیا کرو، اور خاص کر کے اس وقت بہت سیدھی بات کرو جہاں قوم الجھی ہوئی ہو اور آپ کی بات کو سمجھ نہیں سکتی ہو، لیکن آپ بھی قسم کھانے کو قرآن کرتے ہوں، اور جو فتنہ آپ کے اطراف میں برپا ہے، اس قرآن کی جو دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، جو اس حق کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے، کہنے کو تو قرآن کرتے ہو، لیکن منہ کھول کے بتاتے نہیں کہ کس چیز سے تم قرآن کو نقصان پہنچا رہے ہو۔ یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ اللہ اپنے نور کو ضرور پورا کریں گے، غالب لائیں گے، اگرچہ کہ تم کتنا ناپسند کرو، لیکن یاد رکھیے گا آپ کو حق بات پر بہت بڑے ریوارڈ بھی ملنے ہیں، اور خاص کر کے اس وقت کھل کر بات کرنی ہے جب جنریشن میں کوئی کھل کر بات نہ کرتا ہو۔ تو یہ سب چیزوں کے ریوارڈز ملنے والے ہیں، اور میں اور آپ ایک ایسی دنیا کا منتظر ہیں کہ جہاں اللہ تعالی ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر دیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کتنا حق بولا اور کتنا اپنی وزڈم اور اللہ کے حکم کے مطابق پچھلی کتاب کو زندہ کرنے کی کوشش کی، لوگوں کو حق پر بلا بھی لیا، اللہ بتا رہے انہیں بات سمجھ بھی آ گئی، لیکن ضدی آدمی اپنا اتنا بڑا لاس کرتا ہے کہ وہ جان نہیں سکتا کہ وہ بتدریج گریجولی کہاں پر گھسیٹ رہا ہے اپنے آپ کو، اور اپنی منزل وہ کدھر بنا رہا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ بڑھاپے میں ابراہیم علیہ السلام کو اولاد ملتی ہے، لیکن ان کی زندگی کا مقصد تھا دین پھیلانا، تو انہوں نے اگر بڑھاپے تک بھی اگر اولاد نہیں ہوئی تو نظر نہیں آتا ہے کہ انہوں نے اس بوڑھی عورت کو چھوڑ دیا ہو جس کی زندگی کا مقصد دین پھیلانا ہو۔ اگر اس کے گھر بھی اولاد نہیں ہوتی تو اسے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اس کا مقصد تو ہے لوگوں تک دین پہنچانا، اور اس میں یقیناً انسان چاہتا ہے اپنی اولاد کو بھی وہ نیک بنائے اور اس پر پوری توجہ دے۔ لیکن ایک مومن انسان کے نزدیک اولاد کا ہونا
نہ ہونا بڑھاپے میں ان کو دیا گیا، اس سے پتہ چلا وہ اپنی اس بوڑھی بانچ بیوی کے ساتھ بھی ایک ہیپی لائف گزار رہے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے مقصد کو پورا کیا ہوا تھا کہ وہ دین پھیلاتے تھے۔ یہ تو نور و نلا نور ہو گیا کہ اللہ نے انہیں بڑھاپے میں بھی اولاد دی تھی، لیکن یاد رکھیے گا انہیں جوانی میں اولاد نہیں ملی تھی۔ تو جناب یہ بہت ساری ایک ساتھ ہمیں بے انتہا نصیحتیں ملتی ہیں جس سے ہمارے دل کو خوشی ملتی ہے کہ اللہ آپ کا کتاب کتنی میریکل ہے، کتنی بہترین ہے، ہر طرح سے دل کو ٹھنڈک پہنچاتی ہے۔ تو اینی وے ہم ادھر یہاں اینڈ کرتے ہیں کہ اللہ نے انہیں اسحاق اور یعقوب مزید عطا فرما دیے، وَكُلًّا جَعَلْنَا صالحین، اور ہر ایک کو ہم نے صالح بنایا تھا۔ اس پر بھی انشاءاللہ بات کریں گے کہ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہم بھی اپنے اس زندگی کے مقصد کو کامیابی کے ساتھ طے کر سکیں۔